سبسکرائب کریں ایرج سٹار ٹی وی کو اور بیل آئیکن کو دبائیں سب سے پہلے لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، مغربی لندن کے علاقے سے 16 مارچ کو لاپتہ ہونے والا پاکستانی طالب علم شکیل محمد باخیریت مل گیا۔ شکیل محمد کو آخری مرتبہ 16 مارچ کو چہل قدمی کے لیے پارک جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ 25 سالہ طالب علم کے خاندان کے افراد کو خدشہ تھا کہ وہ کسی جرم کا نشانہ نہ بن گیا ہو۔ تاہم فیملی ارکان کے مطابق شکیل محمد لندن ہاسپٹل سے مل گیا جہاں وہ محفوظ اور صحت مند ہے۔ انہوں نے شکیل کی تلاش میں مدد دینے والوں سے اظہار تشکر بھی کیا ہے۔ شکیل محمد ایک ماہ قبل ہی تعلیم حاصل کرنے کے لیے لندن پہنچا تھا۔ دوستو، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار اس خبر کے بارے میں ضرور نیچے کمنٹ باکس میں کیجیے گا، اور اسی طرح کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت اگلی